بسم اللہ الرحمن الرحیم، آئی ایس ٹی وی کے معزز دوستو السلام علیکم اور تمام نئے آنے والے دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم پشاور کی گندگی کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ یہ جو زیر نظر تصاویر آپ دیکھ رہے ہیں، شاید آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ تو وادی سندھ کی تہذیب کی آثار ہے، لیکن دوستو یہ وہ شہر ہے جسے لوگ پھولوں کے شہر سے جانتے ہیں، یعنی پشاور۔ ناظرین گرامی، یہ جو سڑک پر پڑے ہیں یہ پھول نہیں ہے، بلکہ یہ ہم لوگوں کا ضمیر ہے۔ یہ کچرا نہیں بلکہ یہ ہماری سوچ ہے۔ یہ گندگی نہیں بلکہ یہ انسانیت کی تذلیل ہے۔ یہ کچرا نہیں بلکہ یہ اشرف المخلوقات کی کرتوت ہے۔ یہ کچرا نہیں بلکہ یہ ہماری سماج کا ایک گھنونی حرکت ہے جو ہم برسوں سے کرتے آ رہے ہیں، لیکن مجال ہے کہ ہم اس کے بارے میں سوچیں کہ آخر یہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ اس کچرے کو پھینکنے کے لیے انڈیا سے کوئی نہیں آیا، یہ ہم لوگوں کا ہی کیا تھا، اور خاص کر وہ لوگ جو ہتھ کڑی پر فروٹ وغیرہ فروخت کرتے ہیں، اور جب جب ان کو کوئی منع کرنے والا پیدا ہو جائے، یعنی ٹریفک والے یا کنٹینمنٹ بورڈ والے، تو ہم لوگ انہی کے خلاف بولتے ہیں کہ بس غریب کے لیے ہی تگڑے ہیں۔ دوستو ہم کس سے تو یورپ کے کرتے ہیں کہ کتنے حسین و جمیل ممالک ہیں، لیکن مجال ہے کہ ہم کس سے اپنے ذہن کے کریں کہ کتنے غلیظ اور بدبودار۔ کہنے کو تو بہت کچھ ہے، بس اتنا ہی کہوں گا کہ خدا را اپنے ارد گرد کی صفائی کا خاص خیال رکھے اور دوسروں کو بھی اس کی تلقین کرے۔ دوستو اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو شیئر کریں، اس کو لائک کریں۔